وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم. آج سولہواں پارہ پڑھا گیا سورہ کہف کی جو آخری آیت ہے وہ ایک بہت بڑی لاپرواہی اور انسانی عادات کی طرف ہمیں اور آپ کو متوجہ ہے. دیکھو شرک کی دو قسمیں ہوتی ہیں، ایک شرک کے جلی اور ایک شرک کے خفی. کتنی قسمیں ہوتی ہیں؟ دو. دو طرح کا، دو ٹائپ کا شرک ہوتا ہے. ایک تو شرک وہی ہے کہ آدمی اللہ کے علاوہ کسی اور کو خدا مانے، یا وہ چیزیں جو اللہ سے مانگی جاتی ہیں ان کو کسی اور آدمی سے مانگے، کسی اور شکتی اور طاقت سے مانگے، اس کو کیا کہا جاتا ہے؟ شرک. اور قرآن میں اللہ کہتا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء. اے لوگوں، ذرا کان کھول کر سنو کہ اللہ تعالی ہر طرح کے گناہ کو معاف کر سکتا ہے، لیکن شرک ایک ایسا بدترین گناہ ہے کہ اللہ تعالی اس کو معاف نہیں کرے. یہ خود اللہ تعالی نے قرآن میں فرمایا. تو ایک تو شرک وہ ہے جو مندروں میں ہوتا ہے، مزاروں پر ہوتا ہے، اگر اس سے مدد مانگی جائے اس صورت میں. یا عیسائی کرتے ہیں، یہودی کرتے ہیں، پارسی کرتے ہیں، جینی کرتے ہیں، الگ الگ مذاہب کے لوگ اللہ کے ساتھ کسی نہ کسی کو شریک کرتے ہیں. اس آیت کے اندر شرک کی اس قسم کی بات نہیں ہے، بلکہ ایک شرک ہے شرک خفی، وہ اس شرک کے مقابلے میں ذرا چھوٹے درجے کا شرک. کیا کہ آدمی نیک کام کرے، بھلائی کا کام کرے، اللہ کے لیے نہ کرے بلکہ لوگوں کو دکھانے کے لیے کرے. آپ نماز پڑھ رہے ہیں کس لیے؟ اللہ راضی ہو جائے اس لیے نہیں، محلے کے لوگ دیکھیں اتنی لمبی تسبیح ہاتھ میں ہے، 24 گھنٹے تسبیح گھمائی جا رہی ہے، سڑک پر بھی، باہر بھی، اندر بھی، اور امام کے پیچھے نماز پڑھی جا رہی ہے. کیوں؟ دل میں اللہ کا خوف اور اس کی رضا کو حاصل کرنے کی کوشش نہیں ہے، بلکہ لوگوں کو دکھانا، واہواہی اور نام نمود حاصل کرنے کے لیے یہ کام کیا جا رہا ہے. قرآن کہتا ہے یہ بھی شرک. لیکن میں نے بتایا نا، یہ ذرا کم درجے کا شرک، اس سے آدمی جہنم میں نہیں پہنچنے والا، اس سے وہ عبادات غارت ہو جائے، اس کا کچھ اجر و ثواب نہیں ملے. اللہ کیا کہتا ہے؟ وَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ. یہ مسلمانوں کے بارے میں ہے، یہ آیت ہی مسلمانوں کی، اور دلیل ہے وَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ. اور وہ شخص جو اپنے رب سے ملاقات کا یقین رکھتا ہے. رجا کے قرآن میں معنی آتے ہیں یقین کے، امید کے نہیں آتے. تو بھیا اللہ سے ملاقات کا یقین کون رکھے؟ مسلمانوں کا رکھے. تو معلوم کیا ہوا کہ مسلمانوں کے بارے میں فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. اس
کو چاہیے کہ وہ نیک کام کرے اور اللہ کا ان نیک کاموں میں اللہ کے علاوہ کسی اور کو شریک نہ بنائے، یعنی نیک کام خالصتاً اللہ کے لیے کرے، کسی اور کو دکھانے کے لیے نہیں کرے. قرآن میں کہا گیا ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، میرا سب کچھ زندگی موت نماز تمام عبادتیں صرف اور صرف خالصتاً اللہ کے لیے. فرمایا گیا واعبد ربک حتی یأتیک الیقین، موت تک اللہ کی عبادت کرتے. تو اس شرک سے ہم سب کو بچنا چاہیے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں، دنیا کو دکھانے کے لیے اوپر سے نیک بنتے ہیں، باہر سے بڑے نیک صاحب نیک صالح آدمی ملتے ہیں، اور جو ہماری اندرونی زندگی ہوتی ہے وہ اللہ سے بغاوت پر مبنی ہے. سفید چولے سے ٹوپی سے داڑھی سے کوئی آدمی نیک نہیں ہو جاتا. نیک آدمی ہوتا ہے اپنے دل کے اخلاص سے، اپنے اخلاق سے، اپنے معاملات سے، اپنے کردار سے، اور اللہ کی ذات کے ساتھ میں اپنے مضبوط رشتے سے آدمی نیک ہوتا ہے. چولے سے داڑھی ٹوپی پگڑی سے نیک نہیں ہوتا ایسے. تو سب کو یہ فکر کرنی چاہیے کہ ہمیں کوئی بھی عمل لوگوں کو دکھانے کے لیے نہیں کرنا چاہیے، بلکہ اگر اللہ نے قیامت میں کہہ دیا بھائی تم نے نماز پڑھی تھی ان کو دکھانے کے لیے، ان سے ہی اجر و ثواب لے، تو وہ دے پائے گا اجر و ثواب؟ اسے بیچارے کو اپنی فکر تو آپ کو کہاں سے دے دے. آگے چل اللہ تعالیٰ اس بارے میں سورہ مریم ذکر کرتا ہے، پوری سورہ مریم. سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ نے ایک عقیدے کی تصحیح کی. دیکھو ایک چیز سمجھیے آپ، اگر عمل میں کمی اور کوتاہی رہ جائے نا تو اللہ تعالیٰ معاف کر دیں گے، لیکن اگر عقیدے میں کمی رہ جائے تو پھر کچھ ملنے والا نہیں. عقیدے کی مثال جنرلی بنیاد کی طرح ہے. اگر آپ کی بنیاد مضبوط ہو اور عمارت کھڑی ہو جائے کمزور بھی، تو آپ بعد میں بھی اس کو ریپیئر کر کے بڑھیا کر سکتے ہیں. آپ کتنی شاندار عمارت بنا لو اور آپ کی بنیاد کمزور ہو تو 2 سال کے اندر وہ پوری عمارت کہاں آ جائے گی، جہاں سے چلی تھی وہیں پہنچ جائے گی. تو سورہ مریم میں اللہ تعالیٰ ایک بہت مرکزی عقیدے کو ذکر کرتا ہے. دیکھو حضرت عیسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوات والتسلیم اولو العزم نبی ہیں. اللہ تعالیٰ نے عیسیٰ ابن مریم کو بغیر باپ کے پیدا کیا، اس لیے کیا کہا جاتا ہے عیسیٰ ابن مریم، ان کی نسبت ماں کی طرف کی جاتی ہے. حضرت جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک پھونک ماری جس کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ نے ان کے پیٹ میں حمل کو پیدا کیا، اور پھر ان کے ذریعے سے ایک نبی کو وجود دیا. اسی چیز کو لے کر کے ایک بہت بڑا طبقہ حضرت عیسیٰ کو اللہ کا بیٹا کہنے لگا، ابن اللہ العیاذ باللہ. ایک جماعت ان کو اللہ کا بیٹا کہنے لگی اور ایک جماعت ان کو اللہ ہی کہنے لگی. قرآن میں اللہ تعالیٰ تیسرے پارے میں کہتا ہے ان مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم. ارے عقل کے مارو، عیسیٰ کے تو صرف باپ نہیں ہے، آدم کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ان کی تو نہ ماں ہے نہ باپ. اگر عیسیٰ صرف باپ کے نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کے بیٹے یا خدا ہو سکتے ہیں تو آدم کو کیا کہو گے؟ آدم کی تو نہ ماں ہے نہ باپ. تب اس کا تو کوئی جواب نہیں ہے کسی کے پاس. حضرت عیسیٰ علی نبینا
وعليه الصلاة والسلام أولو العزم نبي ہے. ان کی والدہ غسل کرنے کے لیے گئی تھی. پہلے آپ کے یہ بات ہو حمامات تو نہیں ہوا کرتے تھے اس لیے اتنی کثرت سے. آج بھی آپ جائیے لوگ اپنے گاؤں سے باہر جاتے ہیں ضروریات سے فارغ ہونے کے. تو انسانی شکل میں جبریل امین کو انہوں نے دیکھا. ایک خوبصورت نوجوان نیک صالحہ عورت تھی. کہنے لگا ارے خوف خدا کر تو یہاں کہاں سے آ گیا, تجھے دکھ نہیں رہا ایک عورت نہا رہی ہے. خیر حضرت جبریل نے ایک پھونک ماری, اس کے نتیجے میں حضرت مریم کے پیٹ میں حمل تھے. اب جب ان کے پیٹ میں حمل ٹھہر گیا تو وہ تو پریشان, چونکہ بھائی شادی تو ہو ہی نہیں, سماج میں اور محلے میں سب کو معلوم تھا کہ بھائی یہ تو لڑکی کنواری ہے اس کی تو شادی نہیں ہے. پریشان قرآن ان کی پریشانی کو ذکر کرتا ہے, کہتی ہے اے کاش کہ میں اس دن کے آنے سے پہلے مر ہی جاتا, میں کس منہ سے سماج کے اندر جاؤں. اللہ نے تسلی دی اور کہا کہ آپ کچھ مت کریے, آپ جائیں شہر کے اندر جائیں گے, یقیناً لوگ آپ سے سوال کریں گے, بچہ پیدا ہو گیا گود میں بچہ ہے, آپ شہر میں جائیے اور آپ سے جو کوئی کچھ کہے تو آپ کہیے انی نظرت للرحمن صوبا فلن اکلم اليوم انسیا, میں نے نہ بولنے کا روزہ رکھا ہوا ہے. اور جب کوئی زیادہ سوال کرے تو اشارہ کریے گا فاشارت الیہ, اس بچے کی طرف اشارہ کریے گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے, وہ گئی. حسب معمول لوگوں نے کہا یا اخت هارون ما کان ابوک امرأ سوء وما کانت امک بغیا, اے ہارون کی بہن نہ تیرا باپ فاحش مرد تھا نہ تیری ماں کوئی فاحشہ عورت تھی, تجھے یہ کس نے تعلیم دے دی کہ تیرے پیٹ میں بچہ تیرے ہاتھ میں بچہ اور تیری کسی سے شادی نہیں ہوئی. انہوں نے یہی کہا کہ بھائی میں نے نہ بولنے کا روزہ رکھا ہوا ہے اور اپنے بچے کی طرف اشارہ کیا. تو لوگوں نے حیرت کے مارے کہا قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا, ارے عقل تمہاری عقل ٹھیک ہے, یہ بچہ بچپن کے گہوارے میں کیسے بولے گا. اتنا ہی لوگ کہہ رہے تھے کہ عیسیٰ ابن مریم نے بولنا شروع کیا قال انی عبد اللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا اینما کنت واوصانی بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. حیران رہ گئی, چھوٹا سا بچہ کل کا پیدا ہوا ہوا بچہ اور ایسی زبردست فصاحت و بلاغت والی گفتگو کر رہا ہے کہ لوگ حیران ہو گئے کہ بچپن میں بھی کوئی بچہ گفتگو کر سکتا ہے. بس یہیں سے کچھ لوگوں کو یہ خرافات ہوئی کہ صاحب یہ اللہ کے بیٹے ہیں. کچھ نے کہا صاحب یہ اللہ, تو اللہ نے کہا بھائی اگر بغیر باپ کا کوئی بچہ ہو جائے وہ اللہ کا بیٹا ہے تو آدم کے بارے میں کیا کہو گے, آدم کے تو نہ ابا ہے نہ اما, وہ تو پتہ نہیں پھر کیا بن جائے. تو یہ مسلمانوں کا ہمارا آپ کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ ابن مریم نہ تو خدا ہے نہ تو خدا ہے نہ خدا کے بیٹے ہیں بلکہ ایک اولو العزم نبی ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے اس وقت کی قوم کی ہدایت کے لیے نبی بنا کر کے بھیجا تھا. بس ان کے بارے میں جو نئی نئی چیزیں گڑھی جاتی ہیں, قرآن کہتا ہے وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم, عیسیٰ ابن مریم کو نہ تو قتل کیا گیا ہے نہ سولی پر چڑھایا گیا بلکہ ان کو تو بر رفعہ اللہ الیہ, بلکہ ان کو تو آسمانوں پر اٹھا لیا گیا. لوگ ٹائی لگاتے ہیں, علماء ٹائی لگانے سے منع کرتے ہیں. کیوں؟ ٹائی کا جو ایک مذہبی کانسیپٹ ہے یہ ایک ڈریس نہیں ہے صرف, آپ کبھی سمجھو گے
صرف ایک ڈریس ہو. اس کا ایک مذہبی تصور یہ ہے کہ جن لوگوں نے اس کی ایجاد کی ہے وہ حضرت عیسیٰ کو پھانسی دیے جانے کے قائل ہیں. ان کا کیا مذہب ہے کہ عیسیٰ ابن مریم کو پھانسی دے دی گئی, وہ اس غم میں ٹائی لگاتا. تو بابا یہ تو آپ کے میرے بنیادی عقیدے کے خلاف ہے. ہم تو کہتے ہیں پھانسی نہیں دی گئی, اللہ نے اٹھایا اور عیسیٰ ابن مریم دوبارہ آئیں گے لیکن اپنی شریعت پر عمل نہیں کریں گے, آئیں گے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر ان کی شریعت پر چلیں. جب بہت زیادہ پریشان کیا مکے میں مشرکین مکہ نے مسلمانوں, تو پہلی ہجرت ہوئی حبشہ کی طرف. صحابہ کی ایک جماعت حبشہ چلی گئی. نجاشی وہاں کے بادشاہ تھے, بڑے انصاف پرور بادشاہ تھے. ادھر سے مشرکین مکہ کی ایک جماعت پہنچ گئی نجاشی کے پاس بڑے تحفے تحائف لے کر کے ساتھ. وہاں پہنچے اور کہنے لگے کہ یار ہمارے ہاں کے کچھ لوگ آئے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ آپ انہیں پناہ مت دیجئے بلکہ ان کو ہمارے حوالے کر. اور نجاشی کو غصہ دلانے کے لیے, چونکہ نجاشی عیسائی تھا, اس نے انہوں نے یہ کہا کہ صاحب وہ عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں بہت غلط عقائد رکھتے ہیں, آپ انہیں طلب کرائیے. نجاشی نے کہا میں ایسے تمہارے حوالے نہیں کروں گا, پہلے میں ان سے بات کروں گا, دیکھوں گا میں کون لوگ ہیں, میرے حکومت میں کیوں آئے ہیں, اپنے علاقے کو چھوڑ کر کے کوئی اپنا گھر بار خاندان قبیلہ بچوں کو چھوڑ کے نہیں جاتا ہے. چنانچہ حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں مسلمانوں کی جماعت آئی. جب وہ نجاشی کے دربار میں داخل ہوئے تو وہ لوگ جھکے نہیں, جو صحابہ تھے وہ رکوع میں نہیں گئے. اس وقت رواج یہ تھا کہ بادشاہ کے دربار میں جب لوگ جاتے تھے تو رکوع میں ہوتے, جب وہ رکوع میں نہیں گئے تو ان سے جو درباری تھے انہوں نے بادشاہ سے کہا کہ صاحب انہوں نے تو آپ کی توہین کر دی, آپ کے سامنے جھکے ہی نہیں. جیسے مجدد الف ثانی کے بارے میں کہا تھا کہ صاحب یہ کہ بادشاہ کے دروازے میں پہلے پیر داخل کیے بعد میں سر داخل. تو درباریوں نے پوچھا کہ یہ تم کیوں بادشاہ کے سامنے تم نہیں جھکے؟ انہوں نے کہا کہ ہم اس نبی کے ماننے والے جس نبی نے ہمیں اللہ کے علاوہ کسی اور کے سامنے جھکنے کی تعلیم نہیں دی, ہم اس نبی کے ماننے. خیر نجاشی نے کہا کہ بھئی تم عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ حضرت جعفر رضی اللہ تعالی عنہ نے سورہ مریم کی پوری تلاوت کی اور اس تلاوت کا اثر بادشاہ کے محل میں ایسا ہوا کہ بادشاہ سمیت کوئی درباری ایسا نہیں تھا جس کی داڑھی آنسوؤں سے تر نہ ہو گئی ہو. اور نجاشی نے جعفر رضی اللہ عنہ کی تلاوت کے مکمل ہونے کے بعد زمین سے ایک چٹکی مٹی اٹھائی اور پھر مشرکین مکہ سے کہا کہ عیسیٰ ابن مریم کی حیثیت جتنا جعفر نے قرآن کریم پڑھ کر کے بتایا ہے اس سے اتنا بھی زیادہ نہیں ہے. یہ سورہ مریم کی عجیب و غریب طاقت, اس کا اثر, اس کی تعلیمات. تو حضرت عیسیٰ کے بارے میں ہمیں اور آپ کو سب کو اپنے عقیدے کو واضح مضبوط اور مرکزی رکھنا چاہیے, کیونکہ آج کل جو کرسچنز لابیز ہیں, جو کرسچن سکولز ہیں, وہ عیسیٰ ابن مریم کو لے کر کے بچوں کے دماغ میں ان کے ذہن میں غلط طرح کے عقائد کو پیدا کرتے ہیں. عیسیٰ ابن مریم کے بارے میں اگر غلط عقیدہ ہوا جناب ایمان سے باہر ہو جائیے گا, کیونکہ غلط عقیدہ قرآن کا انکار لازم آئے گا اور قرآن کا جو منکر ہوگا وہ مسلمان کیسے ہو سکتا ہے؟ آگے چلیں. اللہ تعالی اس بارے میں اگلی سورت میں حضرت موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوات کی اور فرعون کے درمیان میں ہونے والے کچھ
واقعات کا ذکر کرنا ہے. پہلی بات یہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی نبی بھیجے ہیں ان کے دائرے کو تعین کیے ہوئے, جتنے بھی نبی بھیجے ہیں ان کے ایریے اور دائرے متعین کیے ہوئے ہیں. قرآن کہتا ہے اسی بارے میں اذهب الى فرعون انه طغى, ہم نے موسیٰ کو بھیجا فرعون کی جانب, قبطیوں کی جانب, کہ وہ جائے اور فرعون کو اور فرعون کے ماننے والے کو اللہ کے پیغام سے ڈرائے. کیا مطلب؟ اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون ان کے پیچھے پڑ گیا, ان کے قتل کے پیچھے پڑ گیا, تو وہ وہاں سے آئے اور اس علاقے میں پہنچے جہاں پر حضرت شعیب علیہ السلام نبی بھیجے, نبی بنائے گئے تھے اس علاقے میں. پھر بعد میں ان کی شادی حضرت شعیب کی بیٹی سے ہوئی, جس کا تذکرہ آگے 20ویں پارے کے اندر آ رہا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون سے یہ کہا کہ بھئی ایک اللہ کی عبادت کرو. فرعون کا چونکہ اپنا ایک مذہب تھا, وہ اپنے آپ کو خدا کہتا تھا. دنیا میں جتنے بھی بادشاہ آئے ہیں کسی نے یہ جملہ نہیں کہا کہ انا ربکم الاعلی, کہ میں سب سے بڑا خدا ہوں, یہ کسی نے نہیں کہا علاوہ فرعون. قرآن نے جس طرح فرعون کے غرور کو, تکبر کو, بڑائی کو ذکر کیا ہے, نہ قارون کا ذکر کیا ہے, نہ حامان کا ذکر کیا ہے, کسی کا ذکر نہیں کیا. اسی لیے اللہ نے فرعون کو جو عبرت کا نشان بنایا ہے وہ کسی اور کو نہیں بنایا. اللہ کہتا فَأَخَذَهُ اللَّهُ نَكَالَ الْآخِرَةِ وَالْأُولَى إِنَّ فِي ذَلِكَ لَعِبْرَةً لِمَنْ يَخْشَى. آج بھی جاؤ مصر کے میوزیم میں, اس کی لاش ایک جیتا جاگتا ثبوت ہے کہ اللہ سے اگر بغاوت کرو گے تو انجام یہی ہونے والا. نہ زمین نے اس کی لاش کو قبول کیا, نہ پانی نے اس کی لاش کو قبول کیا, نہ جنگلات نے اس کی لاش کو قبول کیا, نہ پہاڑوں نے اس کی لاش کو قبول کیا. اللہ نے قیامت تک کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا. یہ خدا کا دعویٰ ہے. جب ڈوبنے لگے تو کہنے لگے آمنا برب ہارون و موسیٰ, تو اللہ نے کہا الآن وقد عصیت قبل وکنت من المفسدین. ارے عقل کے مارے, کل تک ہم سے بغاوت کر رہا تھا, آج ڈوبنے لگا تو خدا یاد آ رہا. اسی لیے کہتے ہیں کہ غرغرے کی حالت کا ایمان معتبر نہیں ہے. آدمی مرنے والا ہے, فرشتوں کو جہنم کے دیکھ رہا ہے, اس وقت کلمہ پڑھ رہا ہے. ایمان بالغیب معتبر ہے, اور ایمان بالغیب ہی مطلوب ہے. ہم نے تو نہیں دیکھا جنت کو لیکن ہمارا ایمان ہے, ہم نے تو جہنم کو نہیں دیکھا لیکن ایمان ہے. ہمارا ایمان ہے کہ مرنے کے بعد قبر میں سوال ہوگا, ہمارا ایمان ہے کہ مرنے کے بعد ہمیں دوبارہ زندہ کیا جائے گا, ہمارا ایمان ہے کہ جو کچھ ہم نے کیا ہے یا کر رہے ہیں دنیا میں اس کا ہمیں جواب دینا ہوگا. یہی تو ایمان معتبر ہے. اگر دیکھ لو گے جنت کو تو پھر کون ایمان نہیں لائے گا, پھر تو سب ایمان لائیں گے, اس میں کیا کمال ہے. خیر, اللہ تعالیٰ جو معجزہ دیتا ہے نا, دیکھو ایک بات یاد رکھنا, معجزہ نبی کے ساتھ خاص ہوتا ہے. ہم لوگ کیا کرتے ہیں نا, کسی پیر کی وہ جو کرامت ہوتی ہے نا, اس کو ہی معجزہ بول دیتے ہیں. معجزہ بولتے ہیں وہ چیز جس کو عام عادات کے خلاف اللہ تعالیٰ نبی کو اس کی نبوت کے ثابت کرنے کے لیے بطور دلیل کے عطا کرتا ہے, اس کو معجزہ کہا جاتا ہے. نبوت کو ثابت کرنے کے لیے دلیل کے طور پر جو چیز لوگوں کی عادات کے خلاف عطا کی جاتی ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے اصطلاح شرع میں؟ معجزہ. اور جو یہ بزرگ بزرگ کرتے ہیں نا, یہ سب کرامت ہوتی ہے, معجزہ نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو جو معجزہ دیا تھا وہ دو دیے تھے. کسی بھی نبی کو معجزہ اس دور کے حالات کو دیکھ کر کے دیا جاتا ہے. حضور کے دور میں فصاحت و بلاغت بہت تھی,
عربی کے جاننے والے بہت تھے تو قرآن کو ایسی عربی میں دیا کہ 1400 سال میں آج تک تو کوئی صورت نہیں لا پایا گیا. سارے علیہ السلام کے دور میں اونٹنی دی ان کو اونٹنی کا معجزہ دے دیا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں لوگ الگ الگ طرح کی چیزیں کیا کرتے تھے, مردوں کو زندہ کر دیا کرتے تھے, پرندوں کو اڑا دیا کرتے تھے, ان کو وہ معجزہ دے دیا. لوگوں میں طب بہت پھیلی ہوئی تھی, میڈیکل. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام جس آدمی کی کمر جھکی ہوئی ہوتی تھی اس کی کمر پہ ہاتھ پھیر دیا کرتے تھے, چنگا ہو جاتا تھا. جو مادرزاد نابینا ہوا کرتا تھا اس کی آنکھ پہ ہاتھ پھیر دیا کرتے تھے, اس کی بینائی آ جاتی تھی. یہ معجزہ دیا گیا. حضرت موسیٰ علیہ السلام کو معجزہ دو دیے گئے. ایک تو لاٹھی دی گئی, عصا. وہ ایسا عصا تھا عجیب و غریب, جتنے بھی سانپ واپ یہ لوگ بنایا کرتے تھے وہ سب کو ایک مرتبہ میں نکل جایا کرتا تھا. اور دوسرا ان کا ید بیضا تھا, ایک روشن ہاتھ سے ان کی ایک ایسی روشنی نکلتی تھی کہ لوگوں کو حیران کر دی. اب فرعون نے کہا کہ صاحب تو جادوگر ہے, تو موسیٰ نے کہا بھائی میں جادوگر ہوں تو تمہارے پاس بھی بہت سارے جادوگر ہیں, چلو جمع کرو کسی میدان میں. ایک مرکزی جگہ کا انتخاب ہو گیا کہ بھائی چلو. فرعون نے 80,000 جادوگروں کو جمع کیا. جادوگروں نے پوچھا اگر ہم غالب آ گئے تو ہمارے لیے کیا ہوگا؟ اس نے کہا اگر قالوا نعم وانکم اذا لمن المقربین. فرعون نے کہا بھائی اگر تم جیت گئے میں تمہیں اپنی پارلیمنٹ کا ممبر دوں گا. صاحب پارلیمنٹ کا ممبر تو بہت بڑی چیز ہوتی ہے, بڑی چیز ہوتی ہے نا, لوگ تو ایمان بیچتے تھے پارلیمنٹ کے ممبر بننے کے لیے. اور یہ تو پارلیمنٹ ایسی ہے کہ 5 سال میں آپ ختم ہو جائے گا. وہ فرعون کی پارلیمنٹ تھی, جب تک زندہ ہو لائف ٹائم ممبر بن گیا. تو انہوں نے کہا بہت اچھی بات ہے. چونکہ فرعون کو یہ خوف تھا کہ بھائی اگر موسیٰ جیت گئے تو میرا کام تمام ہو جائے گا. پورا مصر جمع ہوا ایک میدان میں, موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے تھے اپنے بھائی کے ساتھ, پگڑی باندھے ہوئے تھے, لمبا کرتا تھا. لوگوں کو شک میں ڈالنے کے لیے وہ 80,000 جادوگر بھی پگڑی باندھ کے موسیٰ جیسا لباس اختیار کر کے آئے تھے. حضرت موسیٰ نے کہا بھائی آپ اپنا جادو پیش کریے. 80,000 جادوگروں نے لاٹھی اپنی وہ پھینکی, رسی پھینکی, اور وہ دما دم سانپ بن گئے اور سانپ کو میدان کے اندر بھاگنے لگے. حضرت موسیٰ کے دل میں ذرا سا خوف آیا. قرآن کہتا ہے فأوجس في نفسه خيفة موسى قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. اللہ نے وحی بھی موسیٰ ڈرو مت, تم ہی غالب آؤ گے, کیوں ڈرتے ہو؟ موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے سر. حضرت موسیٰ نے بھی اپنا عصا پھینکا. جیسے ہی موسیٰ نے عصا پھینکا وہ 80,000 جو سانپ ڈول رہے تھے وہ سب کے سب کو ایک ہی مرتبہ میں نکل گئے. اب جو وہ 80,000 جادوگر تھے جنہوں نے زندگی میں جادو سیکھا تھا ان کے تو پیروں تلے زمین نکل گئی. 80,000 ایک بار ہی سجدے میں گر گئے اور کہنے لگے آمنا برب ہارون و موسیٰ, کہ ہم ہارون و موسیٰ کے رب پر ایمان لائے. خدا کی قسم یہ جادو نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, یہ معجزہ ہے جو دلیل ہے اس بات پر کہ یہ اللہ کا سچا پکا صالح نبی ہے. فرعون نے کہا اچھا. قال آمنتم له قبل ان آذن لكم انه لكبيركم الذي علمكم السحر. اوہو یہاں تو راجنیتی ہو رہی ہے, تم ہم سے پوچھے بغیر ایمان لیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تمہارے گرو ہیں اور تم ان کے چیلے ہو, تم نے جادو انہی سے سیکھا ہے, اس کا مطلب یہ ہے. اب یہ چیلا اپنے گرو کے سامنے تو کچھ نہیں کر سکتا, اس لیے تم نیچے ہو. اس نے کہا کان کھول کے سنو, لو قطعن ایدیکم و ارجلکم من خلاف ولو صلبنکم فی جذوع النخل.
میں ادھر کا تمہارا ہاتھ کاٹوں گا اور ادھر کا تمہارا پیر کاٹوں گا اور تمہیں درختوں کے اوپر لٹکا دوں گا, عبرت کا نشان بنا دوں گا. تم میری اجازت کے بغیر موسیٰ کے رب پر کیسے ایمان؟ اب قرآن 80,000 جادوگروں کے مؤمنین کے جملوں کو نقل کرتا ہے. انہوں نے کہا قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض. ہمارے سامنے واضح دلائل آ چکے ہیں, ہم نے اپنی آنکھوں سے اللہ کی علامات کو نشانیوں کو دیکھ لیا ہے, اب ہم اپنے مدے سے ہٹنے والے نہیں ہیں, تجھے جو کرنا ہے کر لے. انا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما اكرهتنا عليه من السحر. ہم تو اپنے رب سے دعا کرتے ہیں ہماری خطاؤں کو معاف کرے, ہم اعلان کرتے ہیں کہ ہم اس کی ذات پر ایمان رکھتے ہیں. علماء لکھتے ہیں یہاں پر کہ اتنے کم وقت کے اندر انہوں نے کوئی موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ وقت لمبا نہیں گزارا, کوئی ان کا دین نہیں سیکھا, کوئی بہت بڑا کام نہیں کیا, اتنے کم وقت میں اللہ نے ان کو کیسے شرف ہدایت عطا کیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ تو کئی وجوہات میں سے علماء ایک وجہ یہ بھی لکھتے ہیں کہ چونکہ یہ موسیٰ جیسی شکل و صورت بنا کر کے آئے تھے, اللہ کو نبی جیسی شکل و صورت اتنی پسند آئی کہ اللہ نے ان کی ساری زندگی کے عقائد اعمال کو ایک طرف کر کے ایک منٹ میں انہیں اپنے دربار میں قبول کر لیا. بتاؤ جب موسیٰ کی سنت لوگوں کو ایک لمحے میں نجات دے سکتی ہے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو کہ تمام انبیاء کے سردار ہیں ان کی سنت کی تقلید انسان کو کتنا کامیاب بنا سکتی ہے؟ کمپیئر کرو. چنانچہ اس نے ان کو لٹکا دیا اور بہت ان کے ساتھ میں ظلم کیا گیا, لیکن وہ اپنے نظریے سے پیچھے نہیں ہٹے. یہ اس بات کی دلیل ہے, قرآن میں اللہ تعالیٰ ذکر کرتا ہے کہ دیکھو ایمان جب پکڑ لو قبول کر لو تو پھر پیچھے نہیں ہٹنا ہے, جو ہوگا دیکھا جائے. ایک آیت اور دے رہے کل اسے بیان کریں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ.